इजाजत नहीं है तो नहीं जाऊंगा, मगर मेरा दिल ये कहता मेरा चचा है, उसके मेरा चचा है, मेरे बाप का भाई है, हो सकता है कि अपने भतीजे पर रहम खाकर और मेरी माँ के लिए एक चादर दे दे। अल्लाह अकबर। मुसलमानों, जब यही लड़का अपने चचा की दहलीज पर जाता है, जाने के बाद दस्तक देता, अंदर से आवाज आई, कौन है? बच्चे ने आवाज दी, मैं तुम्हारा भतीजा हूँ। चचा दरवाजा खोलो, मैं कुछ काम से आया हूँ। चचा आया, दरवाजे को खोलता है। खोलने के बाद अब भतीजे से चचा ने कहा, बताओ क्या करने आए हो, क्यों आए हो? भतीजे ने हाथ जोड़कर चचा से कहा था, चचा मेरी माँ के जिस्म पर जो चादर है कई जगह से फट चुकी है, माँ के लिए जो है एक चादर का सवाल लेकर आया हूँ, एक चादर दे दे। मैं तुझसे ये नहीं मांगूंगा कि तूने मेरे बाप की जमीन को हड़प कर लिया है, मेरे बाप की जो है जायदाद को हजम कर लिया है, मैं तुझसे ये सवाल नहीं करूंगा। मेरे बाप की जमीन ना दे, कोई मसला नहीं है। मालो दौलत जो मेरा बाप छोड़ कर गया था उसमें से हिस्सा ना दे, कोई मसला नहीं है, मगर ये है कि मेरी माँ का बदन कई जगह से चादर जो है कई जगह से फटी है, एक चादर दे दे। अल्लाह अकबर। मुसलमानों, चचा ने अपने भतीजे की जब ये बात सुनी है, धक्का देकर दरवाजे से निकाल दिया है, दरवाजे को बंद कर दिया है। अब यही यहूदी लड़का रोता हुआ अपने घर की तरफ वापस हो रहा था। रास्ते में मेरे मुस्तफा के सहाबी से मुलाकात होती है। जब मेरे नबी के सहाबी से मुलाकात हुई है, मेरे नबी के सहाबी ने इरशाद फरमाया, बच्चे क्यों रो रहे हो, रोने की वजह क्या है? बच्चा कहता है, मेरे रोने की वजह ना पूछो, जाओ किसको यहाँ पर बताया जाए, कोई जख्म पर मरहम रखने वाला हो तो उसको दवा जो है मर्ज बताया जाए, कोई हकीम हो तो उसको बीमारी बताई जाए, कोई तबीब हो तो उसको बीमारी बताई जाए। यहाँ तो कोई हकीम भी नहीं है कि जिसको अपनी बीमारी बताई जाए, कोई तबीब ऐसा नहीं है जिसको अपना मर्ज बताया जाए जो इलाज करे। यहाँ तो कोई इलाज करने वाला दिखाई भी नहीं देता है। अल्लाह अकबर। मुसलमानों, जैसे ही इतना उस बच्चे ने कहा है, साहबी रसूल इरशाद फरमाते हैं, बेटा कम से कम मुझे तो अपनी बात बता, हो सकता है कि तेरी उस बीमारी का इलाज मैं बता सकूं। लड़के ने रोते हुए कहा है, अगर आप पूछते हो तो सुनो, सही मसला ये है कि मेरी माँ जो चादर ओढ़े हुए है कई जगह से वो चादर फट चुकी है। मैं अपने चचा की दहलीज पर गया था, काश वो रहम खाकर तरस खाकर मुझे एक चादर दे दे जो मेरी माँ का जिस्म ढक सके। अल्लाह अकबर। इतना कहा, कहने के बाद बच्चा कहता है, मेरे चचा ने मुझे अपनी चौखट से धक्का देकर बाहर कर दिया है, इसलिए मैं रोकर यहाँ से जा रहा हूँ। जैसे ही बच्चे ने इतना कहा, मेरे नबी के सहाबी जो इरशाद फरमाते हैं, बेटा फिर तू रोना, अब तू खुश हो जा, तेरे बीमारी का इलाज करने वाले हकीम का मुझे पता है, तेरी बीमारी का इलाज करने वाले का तबीब का मुझे पता है। मैं तुझे बताऊंगा तेरी बीमारी का इलाज करने वाला कौन है, मैं बताऊंगा तेरी बीमारी को दूर करने वाला कौन है। बच्चा कहता है, ऐसे आलम में कौन है जो मेरा अपना सगा चचा मेरी मदद नहीं कर सकता है, तो फिर गैर मेरी मदद क्या करेगा? अल्लाह अकबर। मुसलमानों, फिर मेरे नबी के सहाबी कहते हैं, सुन, मैं तुझे बता रहा हूँ, मक्का के अंदर एक ऐसा शख्स है, एक ऐसी जात है जिसके दरवाजे से कोई खाली नहीं हुआ है। पूरे मक्के के अंदर कोई ये नहीं कह सकता है कि मैं उसके दरवाजे पर गया था और खाली हाथ वापस हो गया है। बच्चे ने इतना सुना है, कहने लगा, फिर बता वो कौन है? मेरे नबी के सहाबी कहते हैं, वो कोई और नहीं है, वो साथ मोहम्मद रसूलुल्लाह की जात है, वो पाक साथ मेरे आका की जात पाक है। वाह बाबा, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। रे नबी, जैसे ही इतना सहाबी रसूल ने कहा मिलेंगे, मेरे नबी के सहाबी कहते हरम शरीफ में जाओ, वहां मिलेंगे। अब लड़का हरम शरीफ की तरफ नहीं बल्कि अपनी माँ की तरफ तोड़ने के बाद अपने माँ के पास जाता है। माँ, मुझे जो है माँ के पास गया, रोने लगा। माँ ने कहा, बेटा क्यों रो रहा है? कभी लड़का रो रहा था, कभी हंस रहा था, कभी रो रहा था, कभी हंस रहा था। माँ ने पूछा, बेटा क्यों रो रहा है? थोड़ी देर के बाद तू हंस क्यों रहा है? अब लड़के ने माँ को जवाब दिया, माँ रो इसलिए रहा हूँ कि अपने सगे चचा ने मुझे दरवाजे से धक्का देकर निकाल दिया है, और हंस इसलिए रहा हूँ कि हमारी इस परेशानी में मदद करने वाले का पता चल गया है। माँ, तेरे लिए जो है एक चादर का कपड़े का इंतजाम करने वाले का पता चल गया है। माँ ने पूछा, कौन है? बच्चे ने कहा, माँ, हरम शरीफ के अंदर कोई मोहम्मद नाम का है, कोई
محمد نام کا ہے، اس کا مجھے کسی نے پتہ بتایا۔ وہ لوگوں مسکرا کر بولو سبحان اللہ۔ جیسے اتنا بچے نے کہا اماں جان تو کیا کہتی؟ بیٹا محمد کے پاس نہیں جانا، میں نے سنا کہ محمد سے جو تھوڑی دیر کے لیے بات کر دیتا ہے نا تو پھر محمد کا کلمہ پڑھ کر محمد کا ہو جاتا ہے، لہذا محمد کے پاس نہیں جانا۔ اللہ اکبر مسلمانوں، بچے نے اپنا ہاتھ اٹھایا، ماں کے سر پر رکھا، کہتا ہے ماں تیرا بیٹا تیرے سر کی قسم کھا کے کہہ رہا ہے، تیرا بیٹا جان تو دے سکتا ہے، زبان تو کٹا سکتا ہے، ہاتھ تو کٹا سکتا ہے، مگر محمد کا کلمہ پڑھ کر نہیں آ سکتا ہے، ایک مرتبہ اجازت دے دے، تیرا لال محمد کے پاس جائے گا اور امید ہے کہ وہاں سے چادر ملے گی تو لے کر آئے گا، نہیں ملے گی مگر تیرا بیٹا کلمہ ہرگز محمد کا پڑھ کر نہیں آئے گا۔ جیسے اتنا جو ہے وہ لوگوں، بیٹے نے کہا، ماں نے اتنا سنا، ماں نے کہا بیٹا اگر تو چاہتا ہے تو جا، تیری ماں اجازت دیتی ہے، مگر بیٹا محمد کا کلمہ نہیں پڑھنا۔ ماں نے اتنا کہا، بیٹے نے پھر کہا ماں تیرے سر کی قسم کھاتا ہے تیرا بیٹا محمد کا کلمہ پڑھ کر نہیں آئے گا، اتنا فرمایا، بیٹا چلا ہے۔ جانے کے بعد جیسے حرم شریف کے دروازے پر پہنچنے کے بعد میرے نبی کا نام لے کر پکارا، جیسے میرے نبی کا نام لے کر پکارا، پکارنے کے بعد میرے نبی نے جب اپنی نگاہ کرم کو اس کے چہرے پر ڈالا، اس کی نگاہیں مصطفیٰ کے چہرے پر پڑتی ہے تو مصطفیٰ کے چہرے کو کیا دیکھا؟ نبی کو دل دے بیٹھا ہے، چہرے کو کیا دیکھا؟ اپنا دل دے بیٹھا ہے۔ میرے نبی نے ارشاد فرمایا، بتا بیٹا کیا بات ہے؟ اور لوگوں حقیقت تو یہ ہے میرے نبی کا چہرہ ہی کچھ ایسا ہے، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں وہ کمال حسن حضور ہے کہ غبار نقش جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں، لم یاتی نظیرو کبھی نظر مثلے تو نشد پیدا جانا، جگ راج کو تاج تورے سرسو اے تجھ کو شہر دوسرا جانا۔ میرے نبی نے چہرہ دیکھا، دیکھنے کے بعد ارشاد فرمائے، بیٹے کیا بات ہے؟ بتاؤ کیا بات ہے، آؤ میرے قریب آ جاؤ۔ اب لڑکا کہتا ہے محمد قریب تو آؤں گا مگر تمہارا کلمہ نہیں پڑھوں گا، قریب تو آؤں گا مگر تمہارا کلمہ پڑھ کر تمہارا نہیں بنوں گا۔ میرے نبی نے مسکرا کر فرمایا، ہے بچے میں نے کب کہا میرا کلمہ پڑھ لے؟ ان دین عند اللہ الاسلام۔ لوگوں جس دین کے تم ماننے والے ہو، سنو میرے نبی کا کریمانہ انداز دیکھو۔ میرے نبی ارشاد فرماتے ہیں، بچے میں نے تجھ سے کب کہا ہے کہ میرا کلمہ پڑھ لے؟ بتا کس لیے آیا ہے؟ بتاؤ کوئی حاجت ہے کیا؟ ضرورت ہے کیا؟ کہنے لگا محمد ضرورت تو ہے نا، مگر میں بات یہی کہتا ہوں کہ ضرورت جب بتاؤں گا میں تمہارا کلمہ نہیں پڑھوں گا۔ میرے نبی نے مسکرا کر فرمایا، بتا میں نے کب کا کلمہ پڑھ؟ میں نے تو تجھ سے ابھی نہیں کہا، بتا بات کیا ہے، کیوں آیا ہے؟ اس نے پورا مسئلہ بتایا کہ میرے چچا نے مجھے دروازے سے نکال دیا ہے، میری ماں کے جس پر چادر ہے کئی جگہ سے پھٹی ہوئی ہے، میں ایک چادر کا سوال لے کر آیا ہوں، کیا مجھے ایک چادر میری ماں کو اڑانے کے لیے مل سکتی ہے؟ میرے مصطفیٰ نے بچے کی جب یہ بات سنی ہے، میرے نبی نے اپنے کاندھوں پر پڑی ہوئی چادر کو اٹھایا، اس لڑکے کو دیا ہے، لڑکے نے سینے سے چادر کو لگایا، لگانے کے بعد اب اپنے گھر کی طرف چلتا ہے، ایک قدم چلتا ہے، ایک قدم چلنے کے بعد پھر میرے نبی کے چہرے کو دیکھتا ہے، پھر دوسرا قدم چلتا ہے، پھر مصطفیٰ کے چہرے کو دیکھتا ہے، پھر قدم چلتا ہے، پھر میرے نبی کے چہرے کو دیکھتا ہے، چلتا جاتا ہے، جب تک حرم شریف میں چلتا رہا، میرے نبی کے چہرے کو دیکھتا رہا، اپنی ماں کے پاس پہنچنے کے بعد اب کہتا ہے ماں تو جھوٹ بول رہی تھی، تو کہتی تھی جو محمد کے پاس جاتا ہے محمد کا کلمہ پڑھ لیتا ہے، محمد نے تو ایک مرتبہ بھی نہیں کہا میرا کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جا، ایک مرتبہ اپنا کلمہ پڑھنے کے لیے نہیں کہا ہے، ماں تو جھوٹ بولتی ہے۔ اللہ اکبر مسلمانوں، بچے نے کہا ماں دیکھ محمد نے اپنے کاندھوں سے چادر کو اتار کر تیرے لیے دیا ہے، میرے ہاتھ میں دی ہے، اے ماں بتا تو صحیح جو محمد اپنے کاندھوں سے چادر اتار کر مجھے دے سکتا ہے، تیرے جسم کو چھپانے کے لیے دے سکتا ہے، اس محمد کا لایا ہوا دین کتنا پیارا ہوگا، اس محمد کا جو ہے اخلاق کتنا پیارا ہوگا۔ جیسے ہی ماں نے اتنا سننے کے بعد ہاتھ پکڑا اور کہنے لگی بیٹا جو محمد اتنا پیارا ہے پھر تو نے اس کا کلمہ کیوں نہیں پڑھا ہے؟ چل اس
اس کا کلمہ پڑھنے چلتے ہیں، چل اس کا پڑھنے کے لیے چلتے ہیں۔ اور ماں نے بیٹے کا ہاتھ پکڑا ہے، حرم شریف کے طرف چلتی ہے۔ جانے کے بعد جیسے ہی حرم شریف کے قریب آتی ہے، داخل ہوتی ہے، دروازے پر کھڑے ہو کر آواز دیتی ہے۔ آواز دینے کے بعد وہ لوگوں سنو تو صحیح، اب حقیقت کیا تھی؟ میرے نبی کے چہرے کو ماں دیکھتی ہے تو دیکھنے کا انداز کیا تھا؟ سنو تو صحیح وہ لوگوں، حقیقت یہ ہے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جس طرح اٹھ گئی دم میں دم آ گیا، اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام، زلف دیکھی کہ نظروں نے بتا دیکھی ہے، لٹ گیا وہ کہ جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے۔ میرے نبی کی ادا ہی ایسی ہے صاحب۔ ماں آئی، بس آخری بات، ماں آئی کہنے لگی محمد میرے لیے تم نے چادر دی، میرے بیٹے کو چادر دی۔ اللہ اکبر مسلمانوں، میرے نبی نے ارشاد فرمایا بتا خاتون اور کچھ ضرورت ہے تو دیا جائے گا، کسی چیز کی حاجت ہے وہ بھی دی جائے گی، بتا کہ دوسری چادر چاہیے کیا دوسرا کپڑا چاہیے، مال و دولت چاہیے وہ بھی دیا جائے گا۔ میرے نبی نے اتنا ارشاد فرمایا، عورت کہتی ہے اے محمد اب چادر کی ضرورت نہیں ہے، اب کپڑے کی ضرورت نہیں ہے، مال و دولت کی ضرورت نہیں ہے، سونے چاندی کی ضرورت نہیں ہے۔ مصطفیٰ نے مسکرا کر فرمایا اے خاتون کس چیز کی ضرورت ہے؟ کہا کہ نہیں، اب ضرورت یہ ہے کہ ہاتھ بڑھا، کلمہ پڑھا اور اپنا بنا۔ میرے نبی نے کلمہ پڑھایا، اپنا بنایا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں سب سے اعلیٰ باولا ہمارا نبی، سب سے والا وہ والا ہمارا نبی۔ سبحان اللہ۔ آج ہم پڑوسی کو کھا لے رہے ہیں۔